أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ رزق کی وسعت سے متعلق ہے آج کل ہر شخص ہی پریشان ہے ہر شخص ہی اپنے رزق میں اضافہ چاہتا ہے چاہے اس کے لیے اس کو جائز ناجائز کوئی بھی طریقہ اختیار کرنا پڑے تو وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اس کے رزق میں اضافہ ہو اب اصل میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے فلاں کتاب میں پڑھا فلاں علامہ صاحب مولانا صاحب سے ہم نے یہ وظیفہ پڑھ سنا بڑا مجرب انہوں نے بتایا تھا لیکن کوئی اثر نہیں ہوا اصل میں وظیفہ تو آپ کر لیتے ہیں لیکن اس کے پیچھے بہت سی وجوہات ہوتی ہیں جب بھی آپ کوئی عمل کرتے ہیں تو آپ کا عمل کامیاب ہوگا یا ناکام مثلا ایک شخص کسی کا حق غصب کرتا ہے ایک شخص نماز نہیں پڑھتا ایک شخص نماز تو پڑھتا ہے لیکن بے وقت کی نماز پڑھتا ہے اب ایسی صورتحال میں جب آپ حقوق و لباد ادا نہیں کر رہے آپ وظائف کرتے رہیں ان کا کوئی اثر نہیں ہوگا سب سے پہلے آپ کوشش کریں کہ کوئی بھی وظیفہ کریں چاہے وہ رزق کی وسعت سے متعلق ہو یا کسی اور معاملے میں ہو سب سے پہلے اپنے حلال رزق کے بارے میں سوچیں اپنی روٹین کا مشاہدہ کریں کہ آپ نماز وقت پر ادا کریں صبح سویرے فجر کے وقت اٹھیں رات کو جلدی سوئیں اس کے علاوہ کسی شخص کا دل نہ دکھائیں جب یہ سارے معاملات آپ دیکھ لیں گے تو اس کے بعد آپ وظائف کی طرف آئیں بہت سارے مجرب وظائف ہمیں بتائے گئے ہیں احادیث سے بھی ثابت ہیں ان وظائف کو جب آپ انجام دیں گے تو انشاءاللہ ان کا رزلٹ بھی آپ کو 100% ملے گا اسی سلسلے میں میں ایک بہت ہی مجرب عمل ہے بہت عمدہ ہے آپ کے پاس حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص آتا ہے وہ کہتا ہے کہ یا رسول اللہ میرے رزق میں بہت تنگی ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا آپ وہ تسبیح نہیں جانتے جو فرشتے سر انجام دیتے ہیں دنیا تمہارے پاس ذلیل ہو کر آئے گی حضور پاک نے اس کو وہ تسبیح تعلیم کی کچھ عرصہ بعد وہی شخص نبی پاک کے پاس واپس آیا اس نے کہا کہ میرے پاس اتنی دولت ہے اتنے رزق میں اضافہ ہوا ہے کہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں اس رزق کو سنبھالوں کس طرح تو یہ وظیفہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے لگا ہوں لیکن اس سے پہلے میری جو گزارشات تھیں میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ آپ نماز وقت پر پڑھیں کسی کا حق غصب نہیں کریں اپنے حلال رزق کی جو اپنے گھر میں آپ کا کھانا پینا ہو حلال ذرائع سے ہو حرام نہ ہو تو یہ معاملات آپ دیکھیں گے تو اس کے بعد انشاءاللہ العزیز بہت آسان سی تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ اس پاک ذات کی یہ تسبیح ہے اگر آپ صبح صادق نماز سے قبل اگر 100 مرتبہ پڑھیں اور نماز پڑھنے کے بعد اگر 100 مرتبہ پڑھیں یا دونوں میں سے کوئی ایک صورت اختیار کر لیں جس طرح آپ کے روز کے معاملات ہیں اس حساب سے انشاءاللہ العزیز اللہ پاک آپ کے رزق میں اتنا اضافہ کرے گا کہ آپ سنبھالے نہیں سنبھال سکیں گے وآخر الدعوانا الحمدللہ اللہم صلی اللہ علیہ محمد والسلام